अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसे जैसे आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो अनाउंस्ड कॉल है एहतजाज की 24 नवंबर की, जैसे जैसे घड़ियां करीब आ रही हैं वैसे वैसे लोगों के लिए मुश्किलात जो हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं। इंटरनेट इंतहाई स्लो हो चुका है। लोग जो हैं वो इंटरनेट पे जो काम करने वाले लोग हैं, जो ऑनलाइन काम करने वाले लोग हैं, उनके लिए इंतहाई मुश्किलात बढ़ती चली जा रही हैं। खास तौर पे इस्लामाबाद से किसी भी किस्म की कोई भी बस सर्विस, कोई भी गाड़ी किसी दूसरे शहर में नहीं जा रही है। रात को हमारे भी कुछ रिलेटिव्स जो हैं वो फंस गए थे, जिनको लाहौर से जाना था इस्लामाबाद, और वो इस्लामाबाद के थे मगर वो नहीं जा पाए। और जब हम लोगों ने डेवो पे कॉल करके पता किया तो पता ये चला कि जनाब अभी कुछ पता नहीं है कि गाड़ियां जो है वो कब जाएंगी। बात यह कि जिन लोगों ने एहतजाज करना है वो चाहे पैदल जाएं, वो चाहे बाइक्स पे जाएं, वो चाहे लोगों के घरों में एक एक महीना पहले जाकर रहना शुरू कर दें, उन्होंने पहुंच के रहना है। लेकिन ये जो मुश्किलात हैं ये आम आवाम के लिए जो है बहुत ही ज्यादा तकलीफ देह हैं। यहां पर आपको बता दूं कि इस वक्त तक ये जो एहतजाज है इसको रोके जाने की वजह से जो इंटरनेट को स्लो किया गया है, जो फायर वॉल लगाई गई है। खैर फायर वॉल लगाना तो एक ठीक बात है कि अगर कोई शर्त पसंदी करे तो उस तक पहुंचा जा सके। खासतौर पे आपको पता है कि जब इस तरह के वाकयात होते हैं तो सोशल मीडिया पर ही सबसे ज्यादा प्रोपेगेंडा किया जाता है। मगर आपको बता दूं कि पेशावर, इस्लामाबाद, लाहौर, इस्लामाबाद की तमाम मोटरवेज को अब तक बंद कर दिया गया है। 5 मोटरवेज जो है वो मुरम्मत के लिए बंद कर दी गई हैं। और तर्जुमान मोटरवे पुलिस जो है उनके मुताबिक उन्होंने कहा है कि मोटरवेज को मुरम्मत के लिए बंद किया जा रहा है, जो कि आपको पता है कि मुरम्मत के लिए बंद नहीं किया जा रहा। तर्जुमान के मुताबिक उन्होंने कहा कि मोटरवेज M1, M2 को आज रात 8 बजे से ही बंद किया जा रहा है, और ये 22 तारीख से इन्होंने बंद कर दिया है। इसके अलावा तर्जुमान के मुताबिक उन्होंने कहा कि पिंडी, भटियां, मुल्तान जो है उसको भी बंद किया जा रहा है। सियालकोट और लाहौर के रास्तों को बंद किया जा रहा है। इसके अलावा रिंग रोड लाहौर को बंद किया जा रहा है। नोटिफिकेशन के मुताबिक रिंग रोड लाहौर जो है वो 23 और 24 नवंबर को सुबह 8 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक बंद रहेगा। इसके अलावा आपको बता दूं कि ट्रांसपोर्ट के जो अड्डे हैं, मोटरवेज की बंदिश की वजह से ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी जो है उनका कहना है कि तकरीबन 1,30,000 अफराद इस्लामाबाद आते और जाते हैं। इस्लामाबाद में ट्रांसपोर्ट के अड्डों की बंदिश से मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना है, और इसमें कोई शक नहीं है। खासतौर पर जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एक शहर से दूसरे शहर का सफर करना था, और वो शदीद तकलीफ का इस वक्त शिकार है। और जो स्टूडेंट्स हैं उनके ऊपर तो सबसे ज्यादा जो है वो शक किया जाता है। अगर आपके इर्द गिर्द भी कुछ लोग हैं जो बेचारे फंस गए हैं रास्तों में, तो प्लीज उनकी मदद कीजिए। आप उनको मतलब जो खुदा न खास्ता इस तरह की शर्त पसंदी नहीं करते, मैं उनके बारे में कह रही हूँ। बहरहाल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी जो है वो कह रहे हैं कि हमें भी 4 से 5 करोड़ रुपया यौमिया जो है वो नुकसान हो रहा है। वाह, देखें जी ट्रांसपोर्ट कंपनीज कितना पैसा कमाती है। बहरहाल इस्लामाबाद के बड़े अस्पतालों में हजारों मरीज जो हैं वो रोजाना इलाज के लिए जाते हैं, और आपको पता है कि जो जहां है अब वो वहां स्टक हो गया। खासतौर पर जिन लोगों को ऐसे दिनों के अंदर इमरजेंसी आ जाती है उनके लिए कितनी मुश्किलात पड़ रही हैं। अब जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बुशरा बीबी के कल के सऊदी अरब के खिलाफ बयान आने के बाद पूरी पार्टी उनके खिलाफ हो गई है। इमरान खान से उन्होंने बात करने के लिए एक दो लोगों को भेजने की कोशिश की। इमरान खान ने साफ तौर पे बुशरा बीबी को मना कर दिया है कि आइंदा अपनी पार्टी से मुतल्लिक या सियासत से मुतल्लिक कोई भी बयान नहीं देना है, जिसपे बुशरा बीबी जो है वो काफी हर्ट भी दिखाई दे रही हैं। दूसरी तरफ आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं कि बुशरा बीबी और इमरान खान की जो बहनें हैं उनके साथ उनका 36 का आंकड़ा है। और अभी आपको बता दूं कि इमरान खान की जो बहन है जी अलीमा खान, उनका बुशरा बीबी के हवाले से एक अहम बयान सामने आया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि एहतजाज में बुशरा बीबी की शिरकत का उनसे जाके पूछें। जब उनसे पूछा गया कि आप बताएं कि बुशरा बीबी शरीक होंगी या नहीं होंगी, तो उन्होंने कहा उनसे जाके पूछें, हम अपना बता सकते हैं। इससे साफ पता चलता है कि इमरान खान की बहनों में और बुशरा बीबी में कितना 36 का आंकड़ा चल रहा है, यानी कितनी दुश्मनी चल रही है। इमरान खान की बहन अलीमा खान ने बात करते हुए मीडिया से कहा कि बहनें मेरे साथ काफिले के हमरा इस्लामाबाद से रवाना होगी, यानी इमरान खान की जो बहनें हैं। उन्होंने कहा कि हम भाई की रिहाई के लिए पार्टी वर्कर्स के साथ इस्लामाबाद जाएंगे। अलीमा खान से जब सवाल किया गया कि बुशरा बीबी भी एहतजाज में शरीक होंगी, इस पे उन्होंने कहा कि आप उनसे जाके पूछें, हम अपना बता सकते हैं, हम तो एहतजाज में शरीक होंगे, इम्कान है कि शायद वो भी शिरकत कर लें। उन्होंने कहा कि एहतजाज के दौरान मुज़ाकरात का रास्ता भी खुला रखा जाएगा। समझ आ गई है। और उन्होंने कहा कि पीटीआई की जानिब से दिए गए प्लान के मुताबिक आपको पता है 24 नवंबर को पीटीआई जो है वो मुल्क में काफिले लेकर निकलेगी, इस्लामाबाद रवाना होगी। मोटरवेज बंद हो चुकी हैं,
لیکن ان کا کہنا یہ کہ وہ اسلام آباد پہنچنے میں 2 سے 3 دن ان کو لگیں گے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ وہ 21 سے جانا شروع ہو گئے ہیں، اور اسی لیے 2-3 دن پہلے سے راستے جو ہے وہ بند ہیں، اور تمام ورکرز اسلام آباد کی طرف انہوں نے کہا تھا کہ مارچ کریں گے اور 26 نومبر کو اسلام آباد کے اندر جا کر داخل ہو جائیں گے۔ تو یہ آپ لوگوں کے سامنے آ گیا کہ اس وقت عمران خان جیل میں ہے، وہ چاہتے ہیں کہ اڈیالہ جیل پہ حملہ کر کے ان کو چھڑوا لیا جائے، اور بوگیمبو خوش ہوا کی طرح باہر نکل کے وہ تقریر کریں کہ وہ نئے پرائم منسٹر بن رہے ہیں خوابوں میں۔ لیکن دوسری طرف بشرا بی بی اور عمران خان کی بہنوں کے بیچ میں کیا چل رہا ہے، پارٹی بشرا بی بی کو اون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ سب چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اب چلتے ہیں جی اگلی خبر پہ۔ عدالت نے کیا کہا ہے، جسٹس ارشد علی نے کیا کہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ احتجاج پی ٹی آئی کا حق ہے، مگر سرکاری وسائل استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس ہیں جی ارشد علی، انہوں نے صاف طور پہ انکار کر دیا پی ٹی آئی کو کہ آپ لوگ یہ احتجاج نہیں کر سکتے۔ احتجاج روکنے کی درخواست کی سماعت کے دوران انہوں نے اپنے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ احتجاج پی ٹی آئی کا حق ہے، مگر سرکاری وسائل استعمال ہوں یہ ہم اجازت نہیں دے سکتے۔ جسٹس ارشد علی اور جسٹس وقار احمد نے درخواست کے اوپر جو ہے وہ سماعت کی، اور وکیل درخواست گزار نے کہا کہ صوبائی حکومت کی جانب سے احتجاج میں سرکاری وسائل جو ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں۔ اس پہ انہوں نے یہ ساری بات جو ہے وہ کی، اور خوش آئند بات ہے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا، ادروائز آپ کو پتا ہے کہ لاسٹ ٹائم جو گنڈا پور ہیں وہ اپنے ساتھ جو لاؤ لشکر لے کر آئے تھے، اس میں 1122 کے اہلکار بھی تھے، پولیس اہلکار بھی تھے، جن کو انہوں نے ان کی وردیاں نہیں پہنائی ہوئی تھی، ان کو سیولینز کے کپڑے پہنا کر وہ اپنے ساتھ لے آئے تھے، اور 1122 کی تو گاڑیاں بھی وہ یلغار کے لیے لے آئے تھے۔ 2 اور چھوٹی چھوٹی خبریں آپ ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ ایک تو بشرا بی بی کا جو بیان آیا ہے اس کے اوپر جنرل باجوہ کا جو رد عمل آیا ہے وہ تو پریویس ولاگ میں آپ کو بتا چکی ہوں، لیکن ان کا ایک بہت ہی مزیدار ایک لائن ہے جو انہوں نے کہی، اور اس پہ میں ہنس کے جو ہے نا پاگل ہو گئی۔ باجوہ صاحب کہتے ہیں مجھے سمجھ نہیں آتی اس خاتون کو مجھ سے مسئلہ کیا ہے، اور اس سے پہلے باجوہ صاحب یہ بھی کہتے تھے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ خان کو مجھ سے مسئلہ کیا ہے۔ اب باجوہ صاحب جو ہے نا وہ اپنی تاریخ کے سب سے زیادہ کنٹروورشل جو آرمی چیف ہیں وہ رہے ہیں، کیونکہ جنرل باجوہ کو ہی انگلی دکھا کے جو ہے نا نواز شریف صاحب نے بھی کہا تھا، یاد ہے گجرانوالہ کے جلسے میں۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ باجوہ صاحب بہت ڈبل گیمز کیا کرتے تھے، تو شاید اسی لیے وہ ڈبل گیمز آج ان کے گلے پڑ رہے ہیں کہ ان کو جھوٹے الزامات بھی برداشت کرنے پڑ رہے ہیں، وہ بھی ان کو سہنے پڑ رہے ہیں۔ فیض جو ہیں ویسے یہ بات ہے تو جس نے عمران خان سے دوستی نبھانے کی کوشش کی ہے نا اس بیچارے کا تو ستیہ ناس ہو گیا ہے۔ جنرل باجوہ سے لے کے فیض تک دیکھ لیں، ہر ایک کا جو نا ستیہ ناس ہو گیا۔ بہرحال اس کے اوپر خواجہ آصف کا بھی رد عمل آیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ڈوبتی سیاسی کشتی کو بچانے کے لیے دوست ممالک پر بشرا بی بی کے الزامات گھٹیا حرکت ہے۔ اور مزیدار بات یہ کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو پہلے یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ پہلے امریکہ نے ان کی حکومت گرائی تھی، پھر ڈونلڈ لو نے گرائی تھی، پھر اس کے بعد لابنگ فرمز بھی وہیں سے ہائر کی تھی اپنے لوگوں کو، پولیٹیکل اسائلم کے لیے بھی وہاں پہ بھیجا تھا۔ اب الزام جو ہے وہ انہوں نے لگا دیا جناب سعودی عرب کے اوپر۔ اڈیالہ جیل میں عمران خان کے سیل کو تھانہ قرار دے دیا گیا ہے جناب، اور سیکیورٹی تعینات کر دی گئی ہے، کیونکہ جو اہل یوتھ ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے حملہ کرنا ہے اور عمران خان کو وہاں سے ہم نے چھڑوا کر لے کے جانا ہے، اور عمران خان خود یہ چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ یہ ہو۔ بشرا بی بی گزشتہ روز اپنے بیان میں یہ سب کچھ کہہ چکی ہیں، اس حوالے سے آپ کو تفصیلات سے آگاہ کر دیتی ہوں۔ اڈیالہ جیل میں قید بانی پی ٹی آئی جو ہے ان کے سیل کو تھانہ قرار دے کر پولیس کی سیکیورٹی تعینات کر دی گئی ہے۔ 3 سب انسپیکٹرز کے سیکیورٹی عملہ اور 3 شفٹس میں فرائض جو ہیں وہ سر انجام دیں گے۔ سٹی پولیس آفس جو ہے سی پی او راولپنڈی کی جانب سے جیل سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل اڈیالہ کے نام جو ہے وہ جاری کردہ اعلامیہ میں یہ کہہ دیا گیا ہے کہ توشہ خانہ کیس میں اڈیالہ جیل کے اسپیشلی سیکیورٹی سرکل نمبر 4 میں بند سابق چیئرمین کو تھانہ نیو ٹاؤن میں انسداد دہشت گردی جو ہے اس کے سمیت دیگر دفعات کے تحت درج مقدمے میں گرفتار کیا جاتا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق تھانہ قرار دیے جانے کے باعث عمران خان کے سیل پر پولیس کی سیکیورٹی تعینات کر دی گئی ہے۔ عملہ 3 مختلف شفٹس میں ڈیوٹی دے رہا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق جو ہے وہ پہلی شفٹ میں سب انسپیکٹر محمد اسلم 3 اہلکاروں سمیت سیکیورٹی ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ دوسری شفٹ میں سب انسپیکٹر محمد آصف 3 اہلکاروں سمیت ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ اس کے بعد تیسری شفٹ میں سب انسپیکٹر محمد ازرم جو ہیں وہ 3 اہلکاروں کے ساتھ جو ہے وہ ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ پہلی شفٹ جو ہے وہ صبح 8 سے شام 4 تک ہوگی، دوسری شام 4 سے رات 12 بجے تک ہوگی، اور تیسری رات 12 سے صبح 8 بجے تک ہوگی۔ اور راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے تھانہ نیو ٹاؤن میں جو درج تھا خان صاحب کے اوپر نیا مقدمہ جلاؤ گھیراؤ کا جو 9 مئی کے حوالے سے تھا، اس میں عمران خان کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ بھی منظور کر لیا ہے۔ اور جناب یہ تھیں اب تک کی تمام خبریں، تمام اپڈیٹس۔
باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.